अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ और मैं हूं शहजाद इकबाल। 2 घंटे बाद साल 2015 ख़त्म हो जाएगा, नए साल का आगाज़ होगा साल 2016। तारीख तो बदल जाएगी, लेकिन क्या हमारी तकदीर भी बदलेगी या नहीं, इसमें तो कोई शक नहीं है कि निस्बतन पाकिस्तान के लिए 2015 एक बेहतर साल था, माशी एतबार से भी और इसके अलावा सियासी एतबार से भी, और इसके अलावा बहुत सारी अचीवमेंट रही हैं जो कि कोशिश करेंगे कि इस प्रोग्राम में उन पर हम बात करें। लेकिन फिर भी बहुत बड़े चैलेंजेस हैं। ये ठीक है कि हमने इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग का आगाज़ किया था एक तरीके से, क्योंकि APS के वाक़े के बाद एक नया अज़म था, लेकिन इसको आगे बढ़ाना है और ख़ास तौर पे जो समाजी इशूज़ हैं हमारे, उनको एड्रेस करने की ज़रूरत है। सेहत है, तालीम है, बेरोज़गारी है, ये वो की इशूज़ हैं जिस पर आवाम की नज़र होती है कि इस साल हमें इनमें कितनी बेहतरी नज़र आई है, तो उस पर भी बात करेंगे। और जायज़ा के साथ साथ 2015 के जायज़े के साथ साथ हम बात करेंगे कि आने वाला साल जो है वो पाकिस्तान के लिए कैसा साबित होगा, यानी कि 2016 पाकिस्तान के लिए मुख्तलिफ शोबों में कैसा साबित होगा। मेरे साथ आज कराची स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मज़हर अब्बास साहब भी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मज़हर साहब, आपने प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है। इसके अलावा औरिया मकबूल जान साहब हमें ज्वाइन करेंगे, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। औरिया साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और आप दोनों से तो मैं सियासी तज्ज़िया भी लूँगा, पाकिस्तान के हवाले से भी हम बात करेंगे, और साथ साथ जो एक होता है ना सितारे क्या कहते हैं, वो पाकिस्तान को और पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो हुक्मरान हैं उनको कहाँ देखते हैं, वो भी इस प्रोग्राम में हम जानेंगे। और उसके लिए हमने दावत दी है सामिया खान साहिबा को, हमारे इल्म नजूम है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में आपने हमें ज्वाइन किया है। मज़हर अब्बास साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। 2015 एक बेहतर साल था पाकिस्तान के लिए, आप समझते हैं? जी हाँ, अगर हम उससे मुकाबला करें 2014 या 2013 से, दो चीज़ों में बेहतर था। देखें, एक तो जो इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ हमारे यहाँ जो एक कन्फ्यूजन था, वो कन्फ्यूजन 2015 में ख़ासी हद तक हमें कम नज़र आता है, और उसकी कई वजूहात हैं। उसमें आर्मी पब्लिक स्कूल का वाक़या है, उससे पहले एक जो बातचीत हुई थी तालिबान से, और फिर उसके बातचीत के नतीजे में कोई चीज़ सामने नहीं आई, और उसके बाद फिर डिबेट ख़त्म हो गई। तो वो कन्फ्यूजन दूर हुआ, जो कन्फ्यूजन जो है हमें परेशान कर रहा था कि हम किस तरीके से इस मसले को हल करें। तो 2015 उस लिहाज से आपको बेहतर साल नज़र आता है। क्लैरिटी आ गई, आपकी एक डायरेक्शन सेट हो गई, और उस डायरेक्शन पे आपकी सिविल और मिलिट्री लीडरशिप एक पेज पर खड़ी नज़र आती है हमें। सियासी तौर पे भी बेहतर रहा साल, इस लिहाज से कि सियासी इस्तेकाम हमें नज़र आता है 2014 के मुकाबले में, जब धरना था, एक कन्फ्यूजन था, ये कहानियाँ आ रही थी कि जिसका स्क्रिप्ट किसी ने लिखा है, गवर्नमेंट के लेवल पे भी नर्वसनेस थी, अपोजिशन के लेवल पे भी कन्फ्यूजन था। 2015 में हम देखते हैं कि जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट सामने आती है, उस पर इमरान खान का अपना एक व्यू है, लेकिन सही उससे वो डिबेट खत्म हो गई कि इलेक्शंस की रिगिंग। आप समझते हैं कि इस साल को खत्म होने के साथ साथ धांधली का चैप्टर भी फिलहाल क्लोज हो गया है? मतलब आप उसको चलाते रहें जिस तरीके से भी, ऑपोजिशन ज़ाहिर ऑपोजिशन का ये काम होता है, लेकिन वो जो अवामी सतह पर एक इब्हाम था, वो ख़त्म हुआ। हमने देखा बाई इलेक्शंस हुए, लोकल बॉडीज़ इलेक्शंस हुए, लोकल बॉडीज़ इलेक्शंस में लोगों की पार्टिसिपेशन नज़र आती है। तो आप सियासी इस्तेकाम भी हमें नज़र आता है। माशी तौर पे नाहमवारियाँ हैं, लेकिन माशी तौर पे आपको कोई बहुत इस तरीके से जो हम नहीं देखते कि महंगाई का जो एक तूफान था या जो डिफॉल्ट वाली बात है, वो तो अगर हम ओवरऑल देखें तो उसमें हमें बेहतरी नज़र आती है। लेकिन जहां कमी नजर आती है, वो कमी पे भी बात करता हूं, लेकिन पहले जो 2015 में औरिया मकबूल साहब, आप कैसा देखते हैं कि आप समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान के शहरियों के लिए ये एक बेहतर साल था? देखिए, पहली बात तो ये है कि एक जिसे कहते हैं ना कि स्टीरॉयड जो होते हैं ना, एस्बेस्टॉस की छत होते हैं, कि जो एक एस्बेस्टॉस की छत पड़ जाती है नीचे, वो सब कुछ वैसे ही रहता है, लेकिन आपको वो नजर आता है कि जैसे सब हमने दबा दिया है। बहुत से गटर के ऊपर आप ढक्कन लगा के उसके ऊपर वो लगा लेते हैं, जिस वक्त वो चूना डाल देता है, आप समझते सफाई हो गई है। यकीनन बात उनकी बड़ी ठीक है कि कन्फ्यूजन भी खत्म हुआ, एक रास्ता भी मुतय्यन हुआ। जुडिशल कमीशन ने एक रिपोर्ट भी दे दी कि पाकिस्तान में धांधली बिल्कुल नहीं होती, पाकिस्तान में इलेक्शन बड़े शफाफ होते हैं पाकिस्तान। तो हालांकि ऐसा ग्राउंड रियलिटी ऐसी नहीं थी, हमने उसको फिलहाल ये तय कर दिया कि नहीं, जो है सब कुछ ठीक है, स्टेटस को की सूरत हाल में आ गए। लेकिन पाकिस्तान जो है ना, उसमें गुज़श्ता साल 1,40,000 बच्चे सिर्फ नमूनिया से मरे हैं। ये पहला साल था जिसमें आपका लिटरेसी रेट जो है वो 2% कम हुआ है, 58 पे आ गया 60 के ऊपर।
ٹھیک، یہ پاکستان میں یہ پہلا سال تھا کہ جس کے اندر آپ کے ہیومن انڈیکیٹرز جو ہیں ان کی بجائے ایک شاندار قسم کی، بہت خوبصورت قسم کی میٹرو کے اسٹیشن کی اہمیت ہے کہ جس کو اندر لوگ بندہ جھولے کے طور پہ جیسے استعمال کرتے ہیں. ٹھیک، پاکستان کے 2015 میں انسان کی اہمیت کم ہوئی ہے اور ایک اس کی اہمیت زیادہ ہو گئی ہے کہ جس کو ہم پروجیکشنز کہتے ہیں. اور اسی پروجیکشنز میں آپ جتنی مرضی چاہے گفتگو کر لیں اسٹیٹسٹکس کے اندر، اکانومک. جی ٹھیک ہے، اس ڈیبیٹ کو آگے بڑھاتے ہیں، لیکن اس پر آپ اتفاق کرتے ہیں کہ دہشت گردی کے معاملے پہ کم سے کم ایک کلیئرٹی ہے. اور اس سال اگر آپ اعداد و شمار بھی دیکھیں تو جو دھماکے تھے، ٹھیک ہے ایسا ایک جان بھی جائے وہ بھی بڑی قیمتی ہوتی ہے، لیکن نسبتاً ہم نے بہتری دیکھی اس میں بھی. جی بہت. دیکھیں ایک بات، ایک تو وہ کلیئرٹی آئی کہ آپ نے جنگ کرنے، اور کلیئرٹی کے بارے میں ایک بات یاد رکھیں، جس دن فوج نے یہ طے کیا کہ سول جو حکومت ہے اس کے ساتھ وہ ایک پیج پہ آ جائے گی، سول حکومت ایک پیج پہ آ گئی. انہوں نے یہ طے کر لیا کہ اب ہم نے کلیئرٹی لے کے آنی ہے، تو کلیئرٹی پورے ملک میں خود بخود آ گئی. تو آپ دیکھیں نا ریالٹی سچویشن میں ہم رہا کریں نا، جو ایکچوئل ہے، جو آن دا گراؤنڈ ریالٹی ہے. جی سامیہ صاحبہ، آپ نے ایک بڑی خطرناک پریڈکشن کی تھی عمران خان صاحب کی شادی جب ہوئی تھی، مجھے یاد ہے اور میں نے وہ دیکھا بھی تھا اس کا فالو اپ. آپ نے کہا تھا کہ شاید یہ صحیح موقع نہیں چل سکے گی. وہ پریڈکشن آپ کی درست ثابت ہوئی. ہم نہیں چاہیں گے کہ آپ ہماری ذاتی زندگی پہ کوئی ایسی پریڈکشن دیں، لیکن ملکی پریڈکشن آپ کی جو تھی 2015 کیا اس کے مطابق ہی تھا یا اس سے بہتر تھا یا اس سے برا تھا؟ الحمدللہ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے جی، اللہ نے بڑی عزت بچائی ہے. لیکن سب سے پہلے میں آپ کی آواز پروگرام کی بھی تعریف کرنا چاہوں گی. میں بہت شوق سے اس کو ہمیشہ دیکھا ہے، اور آج آپ کا پینل بھی بڑا بھاری ہے، اسپیشلی جو عوریہ صاحب ہے، یہ تو خود بڑے انٹیوشن پاور بہت ان کی ہائی ہے. تو میں کوشش کروں گی کہ ان کو مایوسی نہ ہو میری کسی بات سے. سب سے پہلے یہ کہ 2014 آپ سے مایوسی نہیں ہوگی، ستاروں سے مایوسی ہو سکتی ہے ان کو. نہیں ستارے بھی الحمدللہ جو ہے وہ اب تھوڑے سے بہتر انڈیکیشن کر رہے ہیں. اللہ کرے کہ عوریہ صاحب بھی اس بات سے ایگری کرے، کیونکہ ان کا روحانی انالیسس بہت تیز ہے. تو میں یہ بات کہنا چاہوں گی کہ جی 2014 اور 15 والے سال جب پیش گوئیوں کے لیے لوگ کہتے تھے مجھے ڈپریشن ہوتا تھا، میرے پاس دینے کو کوئی اچھی خبر نہیں تھی. لیکن 2015 سپٹمبر کے بعد سے اللہ کے فضل سے ہم ایک بہتر دور میں داخل ہو چکے ہیں. یہ ضرور ہے کہ سپٹمبر کا جو گرہن، جسے خونی گرہن کہا جاتا ہے، نیچرل کلیمٹیز کا خطرہ ضرور ہے. اس سے، قدرتی آفات سے ہمیں اللہ بچائے، اس کے لیے تو اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے. لیکن یہ ضرور ہے کہ بہت سارے اعتبار سے ملک بہتر دور میں داخل ہوگا. پہلے اداروں کے ٹکراؤ کی صورتحال ستارے بھی پریڈکٹ کرتے تھے. اب اللہ کا شکر ہے کہ یہ جو ادارے ہیں یہ بھی ایک پیج پہ آئیں گے، جس سے ملک میں سٹیبلٹی کا آغاز ہوگا. تو 2016 مجھے بہت خوش آئند سال لگتا ہے. اللہ میری عزت رکھے، جیسے پچھلے 2000 اگر ہم نے یہاں تک کا سفر طے کر لیا ہے تو اللہ پاک کے حکم سے یہ خطہ، پاکستان اس خطے کا ایک اہم ملک بن کے ابھرے گا. صحیح، مطلب آپ کہہ رہی ہیں کہ اداروں کا ٹکراؤ 2016 میں نہیں ہوگا، مطلب سیویلین اور جو ہماری ملٹری قیادت ہے ان کا کوئی ٹکراؤ نہیں دیکھ رہی ہیں آپ 2016 میں؟ ستارے آپ کو ایسا بتاتے ہیں 2016 میں انشاءاللہ نہیں، اگست سپٹمبر میں جا کے تھوڑی سی ایک صورتحال بنتی ہے. لیکن نہ ماشاءاللہ یہ آپ کا سیاسی تبصرہ آ گیا کیونکہ وہ ایکسٹینشن کا وقت ہوگا میرے خیال سے. وہ تھوڑا سا ٹائم جا کے، لیکن اس میں ہوگا کچھ بھی نہیں، اس میں بھی انشاءاللہ کچھ ہونے نہیں لگا. کیونکہ یہ جو حکومت ہے کچھ ہونے نہیں لگا. سامیہ صاحبہ اس کا کیا مطلب ہے؟ ایکسٹینشن ملے گی راحیل شریف صاحب کو یا نہیں ملے گی؟ دیکھیں، اگر میرا خیال ہے وہ خود بہت سمجھدار آدمی، شاید وہ خود ہی وڈرا کر جائیں گے اس چیز سے. لیکن ایک چیز میں کہنا چاہوں گی 2016 میں جو ایک چیز ہونے جا رہی ہے کہ پہلے تبدیلی کا نعرہ لگایا سیاستدانوں نے، 2014 میں سیاستدانوں نے تبدیلی کا نعرہ لگایا، 2016 میں عوام تبدیلی کا نعرہ لگائے گی، جن کی سپورٹ ساری جنرل راحیل شریف کو جاتی ہے. تو وہ جو چیزیں ہیں وہ کچھ فیور کر رہی ہیں، لیکن اللہ کو ٹکراؤ کی صورتحال نہیں بنے گی. آپ نے کہا وہ سمجھدار ہے، وہ خود وڈرا کر جائیں گے، لیکن ستارے کیا کہتے ہیں؟ ستارے کیا کہتے ہیں راحیل شریف صاحب کے کہ وہ 2017 میں بھی آرمی چیف رہیں گے یا نہیں؟ میں آتا ہوں آپ کی طرف مقبول صاحب. جی سامیہ صاحبہ، میں سوال پوچھنا چاہتا ہوں. میرا خیال ہے وہ شاید خود نہ لیں، مجھے ایسے فیل ہوتا ہے شاید خود نہ لیں، لیکن ایک پاورفل سسٹم دے کے جائیں گے. یہ ضرور ہے کہ اس ملک سے فوج کے رول کو آپ مائنس کر کے اس ملک کو چلا نہیں سکتے. یہ اس ملک کا پیدائشی ذائچے کا مارس کی پوزیشن کہتی ہے. عوریہ صاحب آپ سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں. جی عوریہ صاحب، میں سوال کرنا چاہتا ہوں. یہ 4 جنوری سے لے کے 20-25 جنوری تک کے جی صورتحال ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گی؟ مارس کی پوزیشن جو آپ نے کہا ہے،
اور یہ صورتحال جو ہے آپ ذرا کھل کے اگر نہیں بات کرنا چاہتی تو بتا دیں. لیکن بڑا اچھا سوال ہے عوریہ صاحب. دیکھیں یہ میں پہلی عوریہ صاحب آپ جانتے ہیں, آپ بھی ہم کئی پروگرام اکٹھے کر چکے ہیں, یہ اندازوں کا علم ہے, یہ غیب کا علم نہیں ہے. لیکن 3 جنوری سے جو مارس کی پوزیشن بہتر ہونے جا رہی ہے وہ فوج کو سپورٹ کر رہی ہے, تو آئی تھنک ٹکراؤ کی صورتحال نہیں ہوگی, باہمی افہام و تفہیم سے معاملہ طے پا جائیں گے. 3 جنوری سے فوج کا ستارہ پھر سے سٹرونگ ہونے جا رہا ہے. ٹھیک ہے مزہ صاحب, آپ کا سیاسی تبصرہ کیا کہتا ہے اس میں؟ ستاروں کو ایک طرف رکھ دیں. نہیں, میں خیر ستارے اپنی جگہ ہوں گے. مجھے میاں نواز شریف مضبوط نظر آ رہے ہیں سیاسی طور پہ. مجھے کوئی فوج کی مداخلت نہیں نظر آتی. مجھے دیکھیے ہمارے یہاں جو امیج بلڈنگ ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے. ہمارے یہاں امیج بلڈنگ, کسی نے اچھا کام کیا ہے وہ بہت اچھا کام کیا ہے. کوئی اگر سپہ سالار ہے تو وہ سپہ سالار کے طور پہ اچھا لگتا ہے, لیکن وہ جب ملک کی حکمرانی اگر کوئی سنبھالے تو وہی سپہ سالار جو ہے پھر لوگ اس کے بارے میں رائے تبدیل کر دیتے ہیں. تو بہتر یہی ہے میرا خیال ہے. جنرل راحیل شریف بہت زیادہ پروفیشنل جرنلسٹ ہیں. دیکھیے 2014 میں جب ان کو کہا گیا کہ آپ انٹروین کریں, انہوں نے انکار کیا. انہوں نے گورنمنٹ نے کے لیول پر جب بات آئی اور عمران خان اور ڈاکٹر طاہر القادری کو جب انہوں نے بلایا تو انہوں نے وزیر اعظم کے استعفے کی مطالبہ کیا, تو انہوں نے صاف ان سے کہہ دیا تھا کہ وزیر اعظم کا استعفے کا بھول جائیں آپ. تو میرا خیال ہے جنرل راحیل شریف صاحب یہ بتائیں کہ سپٹمبر 2016 کے آس پاس نواز شریف صاحب کیا کہیں گے راحیل شریف صاحب کو؟ تھینک یو راحیل شریف صاحب, یا کہیں گے کنٹینیو راحیل شریف صاحب؟ دیکھیے یہ تو بہت ہم اس طرح پریڈکٹ نہیں کر سکتے, لیکن مجھے لگ یہ رہا ہے کہ شاید جس طرح ابھی کہہ رہی تھیں کہ وہ خود شاید وڈرا کر جائیں جنرل راحیل شریف, ایک بڑا کروشل ڈیسیجن ہوگا. اور یہ میرا خیال ہے 2016 کا سب سے کروشل ڈیسیجن ہوگا 2 وجہ سے. ایک وجہ سے آپریشن اپنے بہت ہی جو ہے وہ آخری فیزز میں ہوگا, اور دوسرا یہ کہ چونکہ جنرل راحیل شریف کا ایک امیج ایسا ہے, تو شاید انہوں نے جو ٹیم تیار کی ہے وہ ٹیم ایسی ہے کہ جنرل راحیل شریف رہیں یا ان کے جو بھی سکسیسر آئیں گے وہ جنرل راحیل شریف کی ٹیم کا حصہ ہی ہوں گے. تو میرا نہیں خیال کہ نواز شریف صاحب کو جس طرح جنرل راحیل شریف کو پک کرنے میں مشکل نہیں ہوئی, ان کو کوئی مشکل نہیں ہوگی. اور بہتر بھی انسٹیٹیوشن کے لیے بہتر یہی ہوتا ہے کہ آپ ایکسٹینشن نہ لیں, کیونکہ اس سے جو دوسرے جنرلز ہوتے ہیں ان کے رائٹس بھی افیکٹ ہوتے ہیں. لیکن اگر میاں صاحب بھی آپ کی طرح سوچتے ہیں کہ بڑے پروفیشنل سولجر ہیں اور ادارہ بھی مضبوط ہے, کنٹینیوٹی کی ضرورت نہیں ہے, کوئی اور آ کے بھی سنبھال سکتا ہے بھاگ دوڑ, تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنا مشکل ڈیسیجن نہیں ہونا چاہیے نواز شریف صاحب کے لیے. مشکل ڈیسیجن نہیں ہوگا. دیکھیے چیز یہ ہے کہ میاں نواز شریف کی آرمی جو جنرلز کے ساتھ تعلقات رہے ہیں وہ بہت زیادہ اچھے نہیں رہے ماضی میں. اگر آپ دیکھیں تو سب سے زیادہ جو کنٹروورسیز رہی ہیں کسی وزیر اعظم کی آرمی چیفز کے ساتھ تو وہ میاں نواز شریف کی رہی ہیں. اور اسی لیے سوال بار بار اہم بن جاتا ہے ان کے دور میں. تو اس لیے لیکن جب انہوں نے جنرل راحیل شریف کا وہ کیا تھا تو اس میں آپ دیکھیں کہ کوئی بھی کنٹروورسی اس وقت سامنے نہیں آئی تھی. ماضی میں رہی ہے, جنرل مشرف کو سلیکٹ کرنے میں رہی ہے, اس سے پہلے رہی ہے جنرل وحید کاکڑ کو پک کرنے میں, جنرل اسلم بیگ کا جو معاملہ آیا تھا اس میں تو یہ رہی ہیں ساری چیزیں. لیکن اب مجھے جو ہے انسٹیٹیوشنز کے درمیان کم سے کم سول اس پہ اپنی رائے بھی دے دیں اور یا مقبول جان صاحب, کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ یہ بڑا اہم مرحلہ ہوگا کہ ایکسٹینشن دینی ہے یا نہیں دینی, دی جاتی ہے تو ایکسیپٹ کریں گے یا نہیں ایکسیپٹ کریں گے. آپ کی کیا رائے ہے اس پر؟ دیکھیں اس سارے گزشتہ 1 سال میں ایک بات تو آپ مانیں کہ پاکستان کے آرمی چیف کا رول جو ہے صرف ملک کے اندر نہیں ملک کے باہر بہت بڑا ہے. وہ معاملات جو کہ عموماً ہم اسٹریٹجک لیول پہ ہمارے جمہوری ممالک کے اندر وزارت خارجہ طے کرتی ہوتی ہے, وہ ہمیشہ یہاں ہوتا تھا لیکن ٹیسٹ قسم کا تھا, اور ہوتا یہ تھا کہ اپنی مرضی کا وزیر خارجہ لے کے آ جاتا ہے. لیکن اب پاکستان کے آرمی چیف باقاعدہ ڈپلومیٹک لیول کے اوپر جاتے ہیں اور ڈپلومیٹ کے لیول کے اوپر باقاعدہ نیگوشیٹ کرتے ہیں, جسے بائی لیٹرل نیگوشیشن کہتے ہیں. اور صرف امریکہ شمریکہ نہیں, باقی جہاں ملک میں بھی جہاں جانا چاہتے ہیں وہاں جاتے ہیں. ایک بات ہوتا ہے کہ رول جو ہے انہانس ہوا ہے. اگر آپ اس کو کہتے ہیں کہ کمپرومائز ہم ماننے کو تیار ہیں, دونوں کا ہے, اور وہ اپنے ڈیسیژن جو ہیں وہ منواتے ہیں اور منوائے ہیں. میں نے پہلے کہا تھا کہ ایک بات طے کرے کہ جس دن انہوں نے طے کر لیا کہ ہماری کلیئرٹی آف مائنڈ ہونی چاہیے, اس دن پاکستان کے اندر کلیئرٹی آف مائنڈ. اور اس بریک میں جانے سے پہلے ایکسٹینشن اور نو ایکسٹینشن
मैंने तो उससे पहले काफ़ी मेरी एक इंट्यूशन लेवल ये कहता है कि खासा मुश्किल सा एक क्राइसिस बिल्ट हो जाना है, क्योंकि एक वक्त होता है, एक वक्त तक आप लीडरशिप का रोल ले सकते हैं, किसी छीन सकते हैं, टेक ओवर कर सकते हैं। एक वक्त आता है कि जब कहीं ना कहीं ब्रस्ट हो जाता है मामला। चलिए ठीक है, मुझे इस पॉइंट पे एक ब्रेक के बाद मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। 2015 पे तो हमने बात की, अब जरा 2016 कैसा होगा सियासी जमातों के लिए और सियासी जमातों के जो लीडर्स हैं उस पर थोड़ा सा बात कर लेते हैं। बहुत सारी बातें, तो मैं चाहूंगा थोड़ा सा रैपिड फायर रखें इस सेगमेंट में। हम आपसे शुरू करूंगा सामिया साहिबा, ये मुझे बताएं कि ये साल इमरान खान साहब के लिए कैसा होगा। आज मैंने सुना कहीं पे कोई कह रहा है कि तीसरी शादी भी उनकी मुमकिन है 2016 में। बिल्कुल भी नहीं, मेरा नहीं ख्याल। मैं तो एक बात कहना चाहूंगी कि औरत के साए से भी दूर हैं कम से कम 1 साल और। दूसरी बात ये कहना चाहूंगी कि एक स्ट्रॉन्ग जो है ऑपोजिशन के तौर पे ये कम बैक करेंगे। 2014 की तरह 2016 इमरान खान का रिवाइवल बड़ी आसानी से हो सकता है। मतलब आप कोई धर्रे की तरफ तो इशारा नहीं कर रही हैं? नहीं, लेकिन इनको सियासत रास है, शादी रास नहीं है। तो वो चैप्टर क्लोज करके अवाम की खिदमत करें। अवाम को एक अच्छे लीडर की जरूरत है, तो मैं कहूँगी थोड़ा सा इस तरफ काम करें। ठीक है, मज़हर साहब आप क्या समझते हैं इमरान खान साहब के लिए? 2014 हमने देखा कि धरना आया, 2015 बड़ा मुश्किल साल था ज़ाती तौर पे भी और सियासी तौर पे भी। जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट उनके खिलाफ आई है, इलेक्शंस बहुत सारे हारे, कि अब ये लोधरा का जीते हैं खाली। देखिए, उसके बावजूद इमरान खान के लिए इतना मुश्किल साल नहीं था 2015 जितना वो खुद समझ रहे हैं। देखिए, जुडिशल कमीशन की हाइप उन्होंने खुद क्रिएट की, गलती की, उससे उनको सबक मिला। जुडिशल कमीशन की रिपोर्ट शुरू में औरिया मकबूल जान साहब कह रहे थे कि मसला धांधली का नहीं है, मसला जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस थे उसके हवाले से जो रिपोर्ट आई थी वो दुरुस्त थी रिपोर्ट। दूसरी चीज़ ये कि बाई इलेक्शंस में उनको यकीनन बहुत ज़्यादा कामयाबी नहीं हुई, लोकल बॉडीज़ में कामयाबी नहीं हुई, लेकिन ये टाइम पर हो गया। और अगले जो 2-2.5 साल हैं उससे इन 2015 से उन्हें सीखने का मौका मिला। देखिए, सियासी तौर पे उनको सबसे ज़्यादा फ़ायदा 2015 में हुआ कि उनके वो जो 4 हल्के के इशू था उसने ये साबित किया कि इलेक्शंस प्रॉपर नहीं हुए थे, जिसमें उनको कामयाबी हुई। उसके नतीजे में जो इलेक्शंस हुए उसमें शायद उन्हें जहांगीर तरीन की सीट पर ज़रूर कामयाबी हुई, बाकी सीट उन्होंने अभी 1-2 की लड़ रहे हैं। 2016 उनके लिए 2 इम्पॉर्टेंट फैसले उन्होंने करने हैं। एक ये कि अगले 6 महीने में उन्होंने अपनी पार्टी के इलेक्शंस करा के एक असर-ए-नौ पार्टी को खड़ा करना है। ठीक है, अब उसमें उनका रिस्क मौजूद है। रिस्क ये है कि इससे पार्टी में स्प्लिट भी आ सकती है, और स्प्लिट इस वजह से आ सकती है क्योंकि इमरान खान जो पार्टी इलेक्शंस होंगे, पिछले जो इलेक्शन थे उससे इमरान खान मुतमईन नहीं थे, तो अब इमरान खान ने बहुत जगहों पे अपने फेवरेट्स बता दिए हैं। तो अब इसमें हो सकता है कि दूसरा ग्रुप शोर करे। दूसरा ये कि इलेक्शन कमीशन, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स और इलेक्शन कमीशन की कॉम्पोजिशन, ये इमरान खान के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है, और यही लॉन्चिंग पैड होगा इमरान खान के लिए कि अगर इलेक्टोरल रिफॉर्म्स नहीं होती, इलेक्शन कमीशन नहीं होता, तो इमरान खान जुलाई के बाद कोई एक नई मूवमेंट शुरू कर सकते हैं। और ये मकबूल जान साहब, आप कैसा देखते हैं तहरीक इंसाफ के लिए और इमरान खान साहब के लिए आने वाला साल? नहीं, मैं बहुत हद तक मुत्तफिक हूँ अपना मज़हर अब्बास साहब से। एक बात तो यह है कि इमरान खान जो है वो उनकी एक टर्निंग पॉइंट लोधरा के इलेक्शन को, कुछ भी आप कहें, एक टर्निंग पॉइंट तो ज़रूर है। और उसकी एक बुनियादी वजह है कि हुकूमतों के अंदर जो इलेक्शंस होते हैं, बाई इलेक्शंस, ये नहीं देखा जाता कि हुकूमतें कितना जीती, ये देखा जाता है कि हुकूमतें कहाँ कहाँ हारी और किस वजह से हारी और किस जगह पे उनका मफाद कमजोर हुआ। 1-2 का इलेक्शन अगर हम देख लें तो आप हैरान होंगे कि लाहौर जैसे शहर के अंदर इतनी सारी फिनोमेना के साथ साथ भी जिस तरह से जितने क्लोज कंपटीशन वोट की लीड, और उसके बाद क्लोज, और फिर सूबाई असेंबली की अपनी सीट जो है वो हार गए, वो भी जीती। ठीक है, एक बात तो ये है कि ट्रेंड इमरान खान के लिए खुशाइन था। दूसरी बात की कि इमरान खान के लिए बड़ा मुश्किल फैसला होगा इलेक्शंस का। असल में पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है उसमें इमरान खान जो है, अगरचे के एक चीज़ है कि पाकिस्तान में 2 चीज़ें चलती हैं, या तो करिश्मा चलता है कि जनाब कायद आज़म हैं, तो फिर उसके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, उसके बाद फिर
جی کرزما چلتا ہے نا، عمران خان کا بھی کرزما ہے، لیکن جو کرزما کو لوگ جو کرتے ہیں نا اپنا سپلیمنٹ کرتے ہیں کہ جن کے پاس کرزما نہیں ہوتا وہ ڈکٹیٹوریل ہو جاتے ہیں، یعنی الیکشن نہیں کرانے، جو میاں صاحب نے کہہ دیا، جس کو بنا دیا ٹھیک ہے سنے نا۔ چلے اچھا اب عمران خان کا مسئلہ پتہ ہے کیا ہو گیا ہوا ہے؟ عمران خان کا مسئلہ یہ ہے کہ اس پاکستانی سیٹ اپ کے اندر وہ پارٹی کو ڈیموکریٹک لائنز پہ چلانا چاہتا ہے، لیکن مسئلہ وہی آ جاتا ہے کہ پھر تو ہوتا ہے نا کہ آج گارڈن براؤن ہے تو کل کوئی اور آ گیا، پاکستان میں تو عمران خان نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے نا۔ صحیح بات ہے، وہ obviously وہ جو چیئرمین کی حیثیت ہوتی ہے وہ تو ویسی بھی وہی رہتی ہے، الیکشنز باقی عہدوں کے لیے ہوتا ہے۔ آج عمران خان چلے جائیں تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ ان سارے باقی سیکنڈ جو لیڈرشپ ہے کون ہوگا کہ جو پارٹی کو لیڈ کرے گا اور کس کی قیادت کو لوگ مانیں گے؟ صحیح ہے۔ اب مجھے یہ بتائیں سامیہ صاحبہ کہ آصف علی زرداری صاحب 2016 کہاں گزاریں گے، پاکستان میں یا دبئی میں رہیں گے؟ دبئی میں وہ بہتر مقام پورا 2016 بالکل۔ پیپلز پارٹی جو ہے اگلے 5 سال بھی مجھے لگتا ہے کہ ان کو اپنے کم بیک کے لیے بہت محنت کرنی پڑے گی، تھوڑا سا ان کو بہت جان مارنی پڑے گی۔ یہ بھی میری پچھلی سال کی پیش گوئیاں تھی کہ پیپلز پارٹی کا جو زوال ہوگا 5 سال اگلے بہت جان مارنی پڑے گی لوگوں کو اپنے کم بیک کے لیے، تو مجھے بہرحال اگلے 5 سال ابھی پیپلز پارٹی اٹھتی بھی نظر نہیں آتی ہے۔ صحیح ہے، تو مطلب اینٹ سے اینٹ بجانے والا جو بیان تھا اس کے بعد سے ان کے ستارے جو ہے وہ گڑبڑ کر رہے ہیں کچھ۔ بالکل جی، کیونکہ میں ایک بات بتاؤں، آصف علی زرداری صاحب بائی لک سروائیو کر گئے ہیں، ان کے ذائچے میں ان کا سیاست والا ستارہ اتنا روشن نہیں تھا، یہ تو بائی لک سروائیو کر گئے ہیں وہ اتنا سا ٹائم جو ہے، مطلب ان کی سیاست کو ستارے بھی نہیں سمجھ سکے، آپ یہ کہیں نا ان کی سیاست کو ستارے بھی نہیں سمجھ سکے۔ اچھا یہ بتائیں بلاول زرداری صاحب کا فیوچر کیسا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ وہ ظاہر جی پیپلز پارٹی کے ساتھ ہی وابستہ ہے، مجھے تو اگلے 5 سال سچی بات ہے بلاول بھٹو کا بھی سیاسی ستارہ اتنا وہ ہے ہی نہیں، میں کیا خبر دے سکتی ہوں۔ پیپلز پارٹی کو بہت ریوائیول کے لیے بہت بڑے انقلاب کی ضرورت ہے پھر سے۔ صحیح ہے، مزہ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں وہ بڑا انقلاب آئے گا؟ بریفلی بتا دیں۔ دیکھیں پیپلز پارٹی کا ریوائیول دوسروں کی غلطیوں پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اگر میاں نواز شریف یا عمران خان ویکیوم کریٹ کریں گے تو پیپلز پارٹی کے لیے جگہ بنے گی، یا یہ کہ پیپلز پارٹی کوئی ایسے جو اس وقت اسپیس ہے اس میں کوئی ایسا ریولوشنری پروگرام دے کے آئے جس میں لوگ ٹرسٹ کریں، کیونکہ پیپلز پارٹی کا ایک بڑا پرابلم اس وقت یہ ہے کہ ایک کرزما نہیں ہے، دوسرا پروگرام نہیں ہے، اور تیسرا یہ کہ پیپلز پارٹی ٹیسٹڈ ہے۔ تو یہ 3 چیزیں جو ہے یہ پیپلز پارٹی کے حق میں نہیں جا رہی، اور جو اس وقت صورتحال ہے آصف زرداری کی واپسی ہو بھی سکتی ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ایکسٹینشن ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ صحیح ہے، آپ کو لگتا ہے اور یا مقبول صاحب کہ آصف علی زرداری صاحب واپس آئیں گے اور فل پاور میں اپنی پارٹی سنبھالیں گے، یا پھر آگے بلاول نہیں لے کے جانا ہے اس پارٹی کو؟ نہیں بہت مشکل ہے، اس کی وجہ ہے کہ آصف زرداری صاحب نے اپنے پورے ٹینیور کے اندر بھی پیپلز پالیٹکس جو کبھی پیپلز پارٹی کا عروج ہوتا تھا وہ نہیں کی، انہوں نے واپس اس جگہ وہ پرانی جو 50s کی پالیٹکس ہوتی تھی نا، ڈرائنگ روم کی سیاست، توڑ جوڑ، اس کو پکڑ اس کو رکھ، سر انہوں نے اپنے سیاسی ستاروں کو شکست دی، ابھی سنا نہیں آپ نے کیا بولا ہے سامیہ صاحبہ نے؟ نہیں وہ کہہ رہی ہے قسمت کی بات ہے، مسئلہ ذرا جی سیاسی ستاروں کو شکست تھی۔ بیسیکلی آصف زرداری صاحب ایک قسمت کے دھنی آدمی ہیں، اور قسمت کے دھنی ظاہر بات ہے کو خود دیکھیں نا کہ ان کو وقت کا دھارا کہاں سے کہاں لے کے ان کے لیے راستہ بناتا، ان کو پریزیڈنٹ ہاؤس تک لے آیا۔ لیکن اگر کوئی واقعی جدوجہد کر کے پریزیڈنٹ ہاؤس تک پہنچا ہوتا، اگرچہ کہ لوگ کہتے ہیں 11 سال جیل کاٹی، لیکن میں اسے جدوجہد میں شمار نہیں کرتا ہوں، جدوجہد کر کے پولیٹیکل ایم کے ساتھ پہنچا ہوتا، اس نے پاکستان کی تقدیر بدل لینی تھی۔ ٹھیک ہے، اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ الطاف حسین صاحب کے لیے بھی بڑا مشکل سال تھا، 9-0 پہ چھاپا پڑنا، طرح کے کیسز ان کے خلاف بنے، اور اس وقت بھی ان پہ پابندی ہے، وہ تقریر بھی ان کی نہیں نشر کی جاتی، نہ ان کی شکل نشر کی جاتی ہے ٹی وی پہ، تو یہ پابندی ہٹے گی یا نہیں ہٹے گی سامیہ صاحبہ؟ ایکچولی جی یہ تھوڑی سی کنٹینیوٹی ہے کہ میں نے پچھلے 2 سالوں میں کہا تھا کہ بہت سارے سیاستدانوں کے سکینڈل ریویل ہوں گے، ان کے امیجز ڈاؤن ہوں گے، یہ آن بورڈ ہیں پیش گوئیاں، اور ان کی اکاؤنٹیبلٹی پروسیس شروع ہوگا۔ 2016 میں بھی یہ کنٹینیوٹی رہے گی، بہت ساری اور اہم شخصیات کے کھاتے کھلیں گے، کچھ عدلیہ سے وابستہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ آپ کو ستاروں کے ذریعے پتا چل رہا ہے یا ایجنسیز اور نیب کے ذریعے پتا چل رہا ہے؟ نا آپ یقین کریں، کیونکہ میں اس کی دلیل دے سکتی ہوں نا اس بات کی، کیونکہ یہ پروسیس جو ہے یہ چل رہا ہے، کیونکہ اسی سے سسٹم نے فلٹر ہونا ہے، یہ جو سکروٹنی ہوگی یہی آپ کو ایک بہتر سیاسی سسٹم میں لے کے جائے گی، اور یہ پاکستان کا جو چارج ہے میرا خیال ہے اللہ میاں نے اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے۔ لیکن ایک بات میں یہاں کہنا چاہوں گی کہ جو ہے
MQM सस्टेन करेगी, जो अल्ताफ भाई है मे बी वो सामने ना आए स्क्रीन पे, पस मंजर पे रह के भी वो डील करेंगे जब तक अल्लाह की जिंदगी और सेहत दे। इसमें तो कोई मज़ा साहब मुश्किल साल था, लेकिन जो कमबैक उन्होंने किया है लोकल बॉडी इलेक्शंस में, मेरे ख्याल से शायद वो भी नहीं एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 140 के करीब सीटें ले जाएंगे। देखिए MQM की ऑर्गेनाइजेशन इंटैक्ट रही। अल्ताफ हुसैन का क्रेडिट ये है कि तमाम तर पाबंदी के बावजूद, और वो पाकिस्तान के वाहिद सियासी रहनुमा हैं कि जिनकी ज़बाबंदी है, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने अपनी पार्टी जो है, और पार्टी जो इलेक्शन जीती है वो किसी और वजह से नहीं, अल्ताफ हुसैन के वोट पड़े हैं, अल्ताफ हुसैन के नाम पर वोट पड़े हैं, और उसने ही, और वो जो चीज़ है वो चीज़ इंटैक्ट रहेगी, वो चीज़ आगे बढ़ेगी। डिफ़िकल्ट साल है 2016 अल्ताफ हुसैन साहब के लिए, इसलिए कि दो तीन बहुत अहम क्रूशल मुकदमात हैं जो उनके हवाले से है, मनी लॉन्ड्रिंग और डॉक्टर इमरान फारूक, जो एक फाइनल स्टेज में आएगा 2016 अच्छा मल्ल साहब, क्योंकि हम इस पे बहुत सारी बात कर चुके, तो मैं सामिया से जरा पूछता हूं कि सितारे क्या कहते हैं, इन केसेस का कोई नतीजा निकलेगा और उनके हक में होगा, उनके खिलाफ होगा? बिल्कुल, 2016 में बहुत सारे केसेस जो है वो नतीजा कुन निकल आएंगे, मतलब उनके वो फाइनल प्रोसेस में चले जाएंगे। ये कार्रवाइयां जो चल रही हैं ये फाइनल मरहले में पहुंच जाएंगी, उनके हक में होंगी, उनके खिलाफ होंगी, होगा ना। ये सितारों को जरा थोड़ा सा सस्पेंस रहने दें प्लीज। सितारे भी घबरा रहे हैं ये फैसला करने से सितारे भी घबरा रहे हैं। और ये मकबूल जान साहब, अब बड़ा कमबैक किया, इसमें तो कोई शक नहीं। आप कह रहे थे लोधरा इलेक्शन PTI के लिए कमबैक था, ये तो बड़ा कमबैक था MQM के लिए कि लोकल बॉडीज में जीते वो। देखिए MQM ने जो एक खास सतह पे पॉलिटिक्स अर्ली शुरू की थी ना, वो पॉलिटिक्स थी फियर की पॉलिटिक्स, और फियर इज द की। एक हमने फिल्म देखी थी कि वो बहुत बड़ी चीज होती है कि अगर तुम लोग एक जगह पे ना हुए तो बाकी लोग तुमको खा जाएंगे। अच्छा, वो जब भी ऐसी सूरत होती है, वो उस मुर्गी के नीचे वो सारे के सारे चूजे जो हैं वो वापस चले आते हैं, और ये कभी आज तक कुछ समझा ही नहीं कि इस पॉलिटिक्स को कैसे किया जाता है। लेकिन एक बात बड़ी सही बात सामने भी कह रहे हैं, जो लग रहा है मुझे ये है कि इस वक्त 2-3 इश्यूज जो हैं वो बहुत ज्यादा प्रॉप अप करें जो हमें नजर नहीं आ रहे फिलहाल। और वो सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो ऑपरेशन कराची में शुरू किया गया है, ये अब 1995 और 1997 वाला कभी नहीं रहेगा। इसको अपने मंतकी अंजाम तक कुछ हो जाएगी और ये इशू क्रॉप अप होगा। दूसरा ये है कि क्रेडिबिलिटी इशू के लिए पंजाब जो है ये बहुत बड़ा बोन ऑफ कंटेंशन बनेगा। और जो मेरी इतलात ये हैं कि यू पाइलअप किए हुए केसेस उन्होंने रखे हुए हैं, और किसी दिन ये बम जो है ब्लास्ट हो जाना है, और उसका तो एहतसाब की एक लाइन शुरू हो जानी है। ये वो इश्यूज हैं कि जो अभी फिलहाल नजर नहीं आ रहे, लेकिन 2016 लेकिन आपके ख्याल में 2016 में ठीक है। मुझे एक ब्रेक लेना है, और ये साहब एक ब्रेक लेना है, इसके बाद चंद सवालात हैं, अहम इश्यूज हैं जिस पे मैं चाहूंगा कि हमारे पैनलिस्ट अपनी राय दें। एक ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि आने वाला साल सियासी रहनुमाओं के लिए कैसा होगा। मज़ा साहब, PMLN पे हमने बात की और आप कह रहे हैं कि कोई टकराव नहीं नजर आ रहा आपके भी, लेकिन नून लीग के हवाले से एक मुख्तलिफ सवाल मैं आपसे कर लेता हूं कि अगली जनरेशन में आइंदा कौन क़यादत संभालेगा नून लीग की? चांसेस मरियम नवाज साहिबा के हैं कि वो फ्रंट फुट पे आके, यानी कि सामने आके पॉलिटिक्स करेंगी, या हमजा शहबाज? मुझे इम्कान मरियम नवाज का लग रहा है, और गो के हो सकता है, मैं टसल तो नहीं कहूँगा, लेकिन ज़ाहिर है एक दो व्यूज़ हैं। हमजा शहबाज भी बहुत एक्टिव हैं, पंजाब में खासा उन्होंने काम किया है, और बहुत कई इलेक्शंस में उनका वो फोर फ्रंट पे रहे हैं। लेकिन मेरा ख्याल है मुझे मरियम नवाज़ में पोटेंशियल उस लिहाज से ज़्यादा लग रहा है कि मैंने उनको एज एन अपोजिशन, जब मियाँ नवाज शरीफ जेल में थे और वो कोर्ट आया करती थी, तो उस वक्त मैंने देखा था, हालांकि हमजा शहबाज वगैरह भी आते थे, और उन्होंने बाकायदा मैनूवर्ड भी किया था, अपनी वालदा के साथ रह के उन्होंने एक मूवमेंट लॉन्च करने की भी कोशिश की थी। बदकिस्मती से उस वक्त पार्टी के लीडर्स इधर उधर हो गए थे, लेकिन दोनों में अपना पोटेंशियल ज़्यादा है। थोड़ी सी एज मुझे मरियम नवाज में ज़्यादा लग रही है। और 2013 के इलेक्शन से पहले हमने देखा था बाकायदा उन्होंने कैंपेन में हिस्सा भी लिया था, लेकिन सामिया साहबा आप क्या समझती हैं, अभी भी उनका किरदार तो है पार्टी की फैसलों में, लेकिन पीछे रहती हैं वो? आपको लगता है कि खुल के सियासत करेंगी, सामने आएंगी वो? एक्चुअली एक तो मैं कहना चाहूंगी कि कुछ आने वाले वक्त में ये जो मौरूसी और नस्ल दर नस्ल सियासत का सिलसिला ये अब खत्म होगा। बहुत सारे पुराने चेहरे गायब होंगे और नए चेहरे सियासत पे आएंगे। अच्छा। लेकिन मरियम नवाज जी का जो जायचा मैंने देखा हुआ है, मुझे उनका सियासी सितारा बहुत
پاورفل نظر نہیں آتا. حمزہ شہباز کا ستارہ بہت پاورفل ہے سیاست کے طور پہ جو ہے. تو somehow مجھے ان ساری نئی جنریشن میں سے جو ہے بلاول ہیں, مریم جی ہیں, مجھے حمزہ شہباز کا سیاسی ستارہ پاورفل نظر آتا ہے, جو میری ناقص رائے ہے. ٹھیک ہے. اور یہ مقبول صاحب دیکھیں, بات یہ ہے کہ میں سامعہ سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ یہ جو نواز شریف صاحب کی اور یا شہباز شریف صاحب کی جو سیاست ہے, یہ وقت کے ساتھ ساتھ ایک ڈیولپ ہوئی ہے, اس کے ساتھ انہوں نے اپنا ایک کلاؤٹ بنایا ہے. یہ وہ لیڈرشپ والی سیاست نہیں ہے, کلاؤٹ والی پالیٹکس ہے. کسی کے کام کر کے, کسی کو نوکریاں دلا کے, کہیں یہ کر کے وہ کر کے, جسے کہتے ہیں نا آئیڈیلائز کرنا کہ میں اس طرح کا لیڈر بنوں گا, یہ وہ آئیڈیلائز کرنے والی پالیٹکس کبھی بھی نہیں رہی. اس لیے ان کے ہاں موروثی صورتحال بھی ویسی نہیں ہوتی. لیکن پیپل پارٹی کے اندر ہے, اگرچہ کہ اس وقت لوگ وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں جو بے نظیر سے ایکسپیکٹ کرتے تھے ذوالفقار علی بھٹو کے بعد, وہ بلاول میں نہیں نظر آتا. مریم نواز کا آپ سیاسی فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ نہیں, مجھے نہیں نظر آتا کہ آئندہ کو موروثی پالیٹکس اس طرح آگے چل سکے گی. صحیح. اچھا مزہ صاحب, یہ مجھے بتائیں, ابھی آپ کو پتا ہے کہ افتخار چودھری صاحب نے جو ہے پارٹی کا اعلان کر دیا, جسٹس پارٹی وہ بنانے جا رہے ہیں. اب جب وہ منصب پہ تھے, چیف جسٹس کے منصب پہ تھے, اس وقت بھی سیاسی جماعتوں میں خاص طور پہ پیپلز پارٹی کہتی تھی کہ آپ سیاسی فیصلے کر رہے ہیں, تو وہاں تو انہوں نے سیاسی فیصلے کیے. اب آپ کو لگتا ہے کہ سیاست میں بھی کامیاب ہوں گے وہ؟ دیکھیے, جنرل اور ججز جو ہیں یہ کبھی بھی سیاست میں کامیاب نہیں رہے ہیں پاکستان میں, اور نہ رہیں گے. اور ہماری یہاں بدقسمتی یہ رہی ہے کہ ہماری یہاں ایک صاحب صدر بنے اور اس کے بعد وہ MNA کا الیکشن بھی لڑ رہے تھے. ہماری یہاں چین نہیں آتا لوگوں کو. چیز یہ ہے کہ ٹو بی ویری, اور بہت میری بڑی رسپیکٹ ہے افتخار چودھری صاحب کے لیے, لیکن میں ان کو ایک اچھا تھنک ٹینک اگر بناتے, وہ کتابیں لکھتے, اگر وہ اس منصب پر رہنے کے بعد آپ سیاست میں آ کے تنازع میں رہیں, یہ مجھے نہیں لگتا. دیکھیے, آرمی جنرلز جو رہے ہیں, جنرل اسلم بیگ نے کوشش کر کے دیکھ لی, جنرل مشرف نے کوشش کر کے دیکھ لی, افتخار چودھری صاحب بھی کوشش کر کے دیکھ لیں. جنرلز اور ججز جو ہے وہ اپنے منصب پر ٹھیک رہتے ہیں, پولیٹکس ان کے بس کی بات نہیں لگتی مجھے. اور یہ صاحب آپ کی کیا رائے ہے, یہ پارٹی کوئی مقبولیت حاصل کر سکے گی؟ نہیں, بہت مشکل ہے. دیکھیں, وہ بات مظہر عباس صاحب کی بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں, اب پالیٹکس, پاکستان کی پالیٹکس بڑی اور طرح کی ہے, اور گیجنگ صورتحال بھی اور طرح کی ہے. مطلب راحیل شریف سب سے پاپولر ہیں, آپ انہیں کہ پاکستان میں کوئی ایک حلقہ سلیکٹ کر کے اس سے الیکشن لڑ کے دیکھ لیں, مشکل ہو جائے گا ان کے لیے, کیونکہ پالیٹکس بالکل اور طرح کی ہے, سب صورتحال ہی اور طرح کی ہے. ہم میڈیا میں پتہ نہیں کیا سے کیا بنا دیتے ہیں. میرا خیال افتخار چودھری صاحب بھی اوور آل ہوتا یہ ہے کہ یہ جو اس طرح کی پرسنالٹی ہوتی ہے نا, یہ اس کے پورے پاکستان کے اندر کوئی 2-2.5 لاکھ فالوور ہوتے ہیں. ان 2-2.5 لاکھ کو آپ گجرات میں, لاہور میں, کراچی میں, کانسٹیٹوئنسی میں جمع تو کر نہیں سکتے. اور اسی لیے میرے خیال سے افتخار چودھری صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہم پریزیڈنشل نظام کی طرف جانے کی کوشش کریں گے, اس کا مطالبہ بھی انہوں نے کیا. چلے, اچھا سامیہ صاحبہ, آپ نے دیکھا ہے ذائچہ افتخار چودھری صاحب کا؟ ایکچولی میں چودھری جو جسٹس صاحب جب نظر بندی میں تھے تب بھی میں ان کے ذائچے پہ بہت کام کرتی تھی, اور کوئی نہیں کہتا تھا کہ یہ بحال ہوں گے. میں اکیلی واحد مزدور عورت کہتی تھی کہ یہ واپس اپنے منصب پہ بحال ہوں گے. صرف 1 مہینہ دیر ہو گئی تھی. لیکن یہ پلیز اگر وہ مجھے سن رہے ہیں, 2016 کی سب سے بڑی سیاسی غلطی ہوگی. اللہ کرے ابھی بھی اپنا فیصلہ واپس لے لیں. اس سے میں ان دونوں سے میں متفق ہوں. جی آپ کے, میں تو کہتا ہوں افتخار چودھری صاحب چھوڑیں, آپ جب کہہ رہی ہیں کہ آپ کی اتنی ساری پریڈکشن صحیح ہوئی, میں کہتا ہوں ہر سیاستدان کو آپ ہی کو سننا چاہیے اور پھر فیصلہ کرنا چاہیے. اچھا, یہ مجھے علم ہے جی, غیب کا علم نہیں ہے. میں معافی کے ساتھ بات کہوں گی کہ ٹھیک ہے, آپ کے اندازے کا علم پاکستان کرکٹ کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ 2016 میں ورلڈ کپ بھی ہے, اس میں ہمارے کوئی چانسز برائٹ ہیں, انڈیا کے ساتھ کھیلیں گے, اور محمد عامر کا کیا ہوگا؟ یہ تینوں سوال ایک ساتھ ہی بتا دیں جلدی جلدی. محمد عامر صاحب کا بھی کم بیک میں نے پریڈکٹ کیا تھا, وہ پرسنلی بھی اس بات کو جانتے ہیں. لیکن اچھی بات ہونے جا رہی ہے کہ پاکستان کی فلم انڈسٹری اور پاکستان میں کرکٹ کا انٹرنیشنل کم بیک اور فلم انڈسٹری کو انٹرنیشنل پذیرائی, دونوں چیزیں اچھی ہونے جا رہی ہیں. انہی لوگوں کی وجہ سے پہلے بھی نام روشن ہوا, بیچ میں ستاروں نے خرابیاں کی, بدنامیاں ہوئی ہماری, لیکن اللہ نے چاہا تو اس سال یہ کم بیک ہو رہا ہے ان دونوں چیزوں کا. ٹھیک ہے, عامر کھیلے گا کرکٹ؟ محمد عامر پاکستان ٹیم کے لیے؟ عامر کے ستارہ بہت سٹرونگ ہے. میں نے ان کو بہت پہلے کہا تھا کہ ان کا کم بیک ہوگا, اور یہ اب اچھا بھی پرفارم کریں گے. آپ کو یہ ہم نے پچھلے سالوں کی پریڈکشنز میں یہ آن بورڈ ہے پیش گوئیاں. ٹھیک ہے, اور ورلڈ کپ میں آپ کی ورلڈ کپ کے لیے کیا پریڈکشن ہے؟ اس میں پاکستان اور انڈیا کا مقابلہ بھی ہونے جا رہا ہے. اب اتنا سب میں جمع کر رہا ہوں کلپس بعد میں چلانے کے لیے. کس وقت میں ہوگا یہ؟ کیونکہ مارچ میں ہے ورلڈ کپ, پتہ چلتا ہے.
चले मार्च में है, टाइम है जी। देखिए अच्छी खबरें हैं क्रिकेट के हवाले से, वर्ल्ड कप की खबर मेरे पास नहीं है, सच्ची बात है। मेरा नहीं, मैं फिर आपसे इस पे बात करूंगा। इतना बड़ा सपना नहीं दिखा सकती आवाम को मैं। अच्छा मजहर अब्बास साहब, हमने बहुत सारे लाइटर नोट पे भी बात की, लेकिन एक इशू ये है कि हम कहें कि 2015 साल बेहतर था, लेकिन बहुत सारे इशूज ऐसे हैं जिस पर बहुत काम करने की जरूरत है। तालीम का निज़ाम है, सेहत का निज़ाम है। आज पहली दफा हमने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया, लेकिन बहुत काम करना है। बेरोजगारी, ये जो रिफॉर्म्स की हम बात करते थे, जुडिशल रिफॉर्म्स, इस पर मुझे मुख्तसर बता दें कि कोई उम्मीद है कि हमारे हुक्मरान इस पर कोई तवज्जो देंगे आने वाले साल में? मेरा नहीं ख्याल कि हमारी ये प्रायोरिटीज़ हैं। जिस तरह शुरू में औरिया मकबूल जान साहब ने कहा, सेहत हमारी प्रायोरिटी नहीं है, एजुकेशन हमारी प्रायोरिटी नहीं है, लोगों को सस्ता इंसाफ प्रोवाइड करना हमारी प्रायोरिटीज़ नहीं है। हमारी प्रायोरिटीज़ बहुत ही शैलो हैं। हमारी प्रायोरिटीज़ जो हैं बदकिस्मती से बहुत हम बेसिकली हिपोक्रेट लोग हैं, हिपोक्रेटिक सोसाइटी है हमारी, स्टेटस कॉन्शियस लोग हैं हमारी। एक आखिरी बात मैं ज़रूर ये कहूँगा शहजाद, क्योंकि ज़ाहिर आपके प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हो रहा है। आज 31 दिसंबर है, आज से ठीक एक साल पहले न्यू ईयर का वक्त था और लाड़काना में एक जर्नलिस्ट शान डहर इसी सेलिब्रेशंस के उसमें उसको निशाना बनाया गया। कहा यह गया कि ये न्यू ईयर सेलिब्रेशंस में निशाना बना था, लेकिन वो दरअसल टारगेट किलिंग का शिकार हुआ था। ठीक है, औरिया मकबूल साहब एक मुख्तसर एक मुझे बता दें कि आप देख रहे हैं कि तरजीहात आने वाले साल में कोई बेहतर होंगी, तालीम सेहत के निज़ाम पे भी कुछ काम किया जाएगा? अगर आप ये समझते हैं कि मौजूदा लीडरशिप से आप ये तवक्को रखें कि ये तब्दीली की नवीद बन सकती है, तो नहीं, ऐसा हो नहीं सकता। बिकॉज मसला सारा ये है कि इनके स्टेक्स किसी और चीज़ के ऊपर हैं। ये बुनियादी तौर पर ये पब्लिक वेलफेयर, इस तरह की चीज़ों, इन्होंने लोगों को मेले ठोले में लगाया हुआ है। आप अंदाज़ा करें कि आज से 25 साल पहले जब मरी की रोड बन रही थी, तो एक चीज़ हमने अंदाज़ा लगाया था कि इस लीडरशिप ने ये समझ लिया है कि लोगों को खाना मिले ना मिले, मरी में हर बंदा जो है वो गुजरांवाला से, कराची से उठ के आता है, वो कहता है ओ जी क्या बात है जी, क्या रोड बना दी है, कमाल कर दिया, और उसकी बात आगे पहुंचती है। उसको उन्होंने पल्ले बांध लिया हुआ है। अब वो एक सिर्फ मसला ये है कि वक्त बिल्कुल खत्म हो गया है। चलते हैं। मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा औरिया साहब, सामिया साहब। जी, एक आखिरी बात मैं भी कहना चाहूंगी कि अगर तालीम की किताबों में सरिये का इस्तेमाल होता तो शायद यहाँ पे बहुत ज्यादा काम होता, लेकिन 2016 में जो साबित करेगा वो सस्टेन करेगा, वरना छांटी हो जाएगी। ये अवाम का साल है, ये मैं आखिरी बात कहना चाहूंगी। 2014 में सियासतदानों ने नारा लगाया, अब ये नारा अवाम लगाएगी तब्दीली का। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तब्दीली का सफर शुरू होगा। सामिया साहब आपका भी शुक्रिया, मज़हर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तमाम देखने वालों को आने वाला साल दुआ करते हैं कि ये जो 2015 का साल था, इससे बहुत बेहतर साबित हो 2016 पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान के शहरियों के लिए। प्रोग्राम का फीडबैक आप दे सकते हैं हमारे सोशल मीडिया पे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।